السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جیسا کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ میں مختلف اضلاع میں جو موجود ہمارے گوٹ فارمرز ہیں ان سے یہ ان کے جانوروں کے ریٹ جاننے کی کوشش کرتا ہوں تاکہ ضلع ٹو ضلع جو ہمارا ڈفرینس ہے نا قیمتوں کا اس کی ہم سب کو سمجھ آ جائے اور جو دیکھنے والے ہیں خصوصاً ان کو. تو یہ آج ہمارے ایک بھائی ہیں, یہ باول پور سے ہیں, تو ان سے ان کے بکرے کا ریٹ میں نے نا پوچھا ہے. یہ ایک ان نے ایڈ لگائی ہوئی تھی تو ان سے رابطہ ہوا ہے تو انہوں نے یہ ویڈیو بھیجی ہے. یہ ان کا بکرا ہے باول پور میں, یہ مکھی چینا ہے, سینگ ان کے مطابق انہوں نے کاٹے ہوئے ہیں, یہ ان کے مطابق ہی ہے, ہماری کوئی چھوٹی نہیں ہے. تو یہ اس کی جلد کے اندر دھنس رہے تھے, مڑے ہوئے تھے تو اس لیے انہوں نے کاٹے ہیں, حالانکہ محسوس یہی ہو رہا ہے ویڈیو میں کہ اوپر کی طرف اٹھ رہے تھے. تو خیر انہوں نے بتایا ہے کہ یہ جلد میں جا رہے تھے نیچے تو ہم نے کاٹ دیے ہیں, تو ممکن ہے کہ یہ ٹھیک ہی ہو. تو ان سے ریٹ کے حوالے سے میں نے جب پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ اس کا 80,000. پھر میں نے پوچھا ہے کہ فائنل تو انہوں نے فائنل بھی کہا ہے کہ 80,000 ہی ہوگا. یہ بریڈر تو اچھا ہے, ہائٹ وغیرہ اس کی اچھی ہے, یہ پورے 8 دانت ہے, لیکن مکھی چینا میں آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ جو کوالٹی ہے نا یہ زیادہ جو ریڈ کلر کے ہوتے ہیں ان میں یہ کوالٹی اچھی ہی کاؤنٹ ہوتی ہے, نکوڑا وغیرہ بھی اس کا اچھا ہے, سینگ انہوں نے بہت آگے سے کاٹ دی ہیں جس سے یہ اندازہ نہیں ہو رہا کہ یہ اوپر کی طرف جا رہے ہیں یا نیچے کی طرف مڑے ہوئے ہیں, جس کو مطلب وہ کہتے ہیں کہ کنگھی ہوئی ہوتی ہے سینگ. لیکن نیچے سے بکرا اچھا ہے, پورا ہے, دونوں ٹانگوں پہ جس کو جو کوالٹی ہوتی ہے کہ کھڑا ہو سکتا ہے یا نہیں, پچھلی جو ٹانگیں ہیں وہ تھوڑی سی اس میں بینڈ زیادہ ہے, لیکن بیل شیل بھی اچھی ہے جانور کی, آنکھ بھی ٹھیک ہے, نکوڑا بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے, جالر شالر ہے, زیادہ بڑی کوالٹی کا تو نہیں ہے, لیکن 80,000 کے حساب سے یہ جو باول پور کا علاقہ ہے وہاں پہ یہ مل رہا ہے. تو آپ پھر ریٹ کا اندازہ لگا لیں, تو اگر منڈیوں سے لیں گے تو اور بھی سستا ملے گا, کیونکہ یہ وہ بیچنا تو نہیں چاہ رہے تھے. میں نے تو ریٹ کے حوالے سے ان سے معلومات حاصل کرنے کے لیے ان سے رابطہ کیا اور ویڈیو لی, تو یہ آپ خود اندازہ لگائیں کہ 80,000 کا وہاں پہ یہ بتا رہے ہیں. تو منڈی جو ہے وہاں پہ جو لگتی ہے باول پور میں, میرے خیال میں مدرسہ منڈی ہے یا کوئی اور ہے, مجھے کنفرم تو نہیں ہے, وہاں پہ ان کے ریٹس اور بھی کم ہیں, یہ ہم نے خود چیک کیا ہے, وہاں پہ ریٹ ان کے اور بھی کم ہیں. تو مکھی چینوں کے حوالے سے جس بندے کو بھائی کو شوق ہو نا تو وہاں سے لے, یہاں سے کسی وپاری سے کوئی دھوکہ کھانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ جب تک ایکسپرٹ نہیں ہیں نا تو برائے مہربانی اس کام میں نہ آئیں. بہت شکریہ, بہت مہربانی آپ کی ویڈیو دیکھنے کی, جزاک اللہ کو مل خیر.